बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। जी नाज़रीन, बहुत सी ख़बरों के साथ फिर हाज़िर हूँ और इसकी तफ़सीलात से आपको आगाह करता हूँ। माफ़ी तलाफ़ी नामुमकिन, और फिर इससे आगे बात चलती है तो फिर है साकिब निसार की वापसी का चांद अभी नज़र नहीं आया। उन्हें कहा था मैं 5 तारीख को वापस आ जाऊंगा। शेर अफजल मरवत का बरनाल लगाने का मशवरा किसके लिए है, ये भी मैं आपको बताता हूँ। फैज़ हमीद के कारनामों की फ़हरिस्त तवील से तवील तरीन होती जा रही है, और अख्तर मैंगल का इस्तीफ़ा ख़तरे की घंटी। इन तमाम बातों पर गुफ्तगू करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, माफ़ी तलाफ़ी नामुमकिन। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, उन्होंने एक बाकायदा प्रेस रिलीज जारी की ISPR ने। उसमें बहुत कुछ कहा गया कि फ़ौज में कोई भी एहतसाब से मुस्तस्ना नहीं है, किसी की कोई भी हैसियत हो, क़वाइद और ज़वाबित के मुताबिक उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी और छोड़ा किसी को नहीं जाएगा। ये पैगाम बज़ाहिर तो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में अपने अदारे के मुतालिक है, क्योंकि अदारे को मुनज़्ज़म करना है, और एक मुंतज़म वहाँ पे मौजूद है, और सिपहसालार ने ये बात की है जो सदारत कर रहे थे कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की। लेकिन उनका गुंजाइश कोई नहीं है, किसी से किसी किस्म की जानिबदारी नहीं की जाएगी। मकसद ये कहीं और पैगाम देना था। पैगाम देने का मकसद ये है कि दहशतगर्द हों या मनसूबा साज हों, रियासत के ख़िलाफ़ भी जो काम करेगा उसे भी छोड़ा नहीं जाएगा। इसलिए कि अंदरूनी महाज हो या बैरूनी महाज हो, सिपहसालार कहते हैं कि इस पर की हिफाजत हमारी ज़िम्मेदारी है। हमने हल्फ उठा रखा है, तो भाई कम बढ़ गया है और तेज़ियाँ आ गई हैं, क्योंकि सितंबर आ चुका है और सितमगर बनेगा ये, और इसकी सब ने यही कहा था कि ये होगा, और इस तरह होता हुआ नज़र आ रहा है। तो माफ़ी तलाफ़ी वाली बात जो है, जो कही जा रही थी हो जाएगी, नहीं होगी, मामलात अभी तक कहीं सीधे नहीं हो रहे। लेकिन दूसरी तरफ से ये कहा गया था कि मैं 5 सितंबर को वापस आ जाऊँगा। साकिब निसार साहब ने तो वो कहा था वापस दौरे पे है लंदन में, तो लंदन में एक फ़्लैट है उनको दिया गया था, उसको रजिस्ट्री कराने के लिए कोशिश की गई, कागजात बनवाने के लिए, लेकिन भाई वो भी नहीं हो सके, क्योंकि बहुत गुजर चुका। अब रिटायर्ड आदमी है, करने वालों ने अपना फ़ायदा उठा लिया, और कहते हैं कि जो फ़हरिस्त मिली है, जो इल्ज़ामात लगे हैं, याद होगा आपको मैंने व्लॉग किया था एक बहुत पहले, जिसमें कहा था कि टॉप सिटी तो एक बहाना है, मामलात कुछ और हैं। तो मामलात यही है कि रिटायरमेंट के बाद भी फैज़ हमीद का जो दवाखाना था उससे फैज़ याब होते रहे लोग, और हर किस्म के वो उसमें सहाफ़ी भी हैं, एंकर भी हैं, और हर शोबे के लोग मौजूद हैं। तो उसमें काबू आ गए बाबा रहमत साहब, उनके ज़िम्मे पड़ गया। क्योंकि टॉप सिटी के जब मोइज़ साहब गए थे वहाँ, कंवर मोइज़, जो कि दावेदार थे कि मैं मालिक हूँ और मेरे साथ ज़्यादती होगी, मेरे छापा मारा गया ISI ने और फैज़ हमीद साहब ने, तो उस वक्त 2017 के केस में उन्होंने जब 2 फट करके फ़ारिग करता था। तो अब उसकी फ़हरिस्त मिली कि जनाब बहुत सी चीज़ें उनको दी गई थी बाबा रहमतों को। 2 कीमती गाड़ियाँ, वहाँ से तो बहुत कुछ उठाया गया था, उसका बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। सोना भी उठाया गया, नगद रकम भी उठाई गई, और भी बहुत कुछ था। लेकिन जो कीमती गाड़ियाँ थीं वो दे दी गई साकिब निसार साहब को, लाहौर में उनके पास मौजूद थी। जब बुरा वक्त आया फैज़ हमीद तो एक तो उनके डेरे पे वापस पहुंचा दी गई, दूसरी जो थी वो नजम साकिब साहब इस्तेमाल करते, वही वो जो जिनकी ऑडियो लीक हुई थी, तो वो साहब इस्तेमाल कर रहे थे, और अब रेंजर ने उनको ले लिया अपने हिफाजत में, गाड़ी उनसे ले ली, छीन ली, और उनको भी जनाब ले लिया। अब छापा पड़ा है साकिब निसार के घर, यानी कहने वाले कह रहे हैं कि वहाँ भी घेरा तंग किया गया, वहाँ से भी कुछ चीज़ें बरामद हुई हैं। फैज़ हमीद की जो तवील फ़हरिस्त इल्ज़ामात की, उसमें ये सारी चीज़ें शामिल हैं कि वो रिटायरमेंट से पहले और रिटायरमेंट के बाद मुख्तलिफ़ जगह इख्तियारात से नाजायज़ फ़ायदा उठाते रहे, और रिटायरमेंट के बाद तो बिल्कुल पाबंदी थी, उन्हें किसी चीज़ में नहीं आना चाहिए था, लेकिन उनसे महफूज कोई नहीं रहा। इमरान खान के ख़िलाफ़ भी उन्होंने काम किया तो कर दिखाया, जहाँ पर मुफाद हुआ, फ़ायदा हुआ। और यही नहीं, गुल हमीद, वो जो उनके पेशरो थे, वो जो जिहाद अफ़गानिस्तान के सुरखेल थे, जो सिपहसालार बनने की दौड़ में थे लेकिन नहीं बन सके थे, उनकी बेटी ने भी एक इंटरव्यू में कह दिया कि जनाब मेरी जो बस चल रही थी रावलपिंडी में, उसको बंद कराने वाले इस फैज़ हमीद साहब है, और मेरे अड्डे पे कब्ज़ा कर लिया एक कर्नल लियाकत, वो जो आजकल पकड़े गए इनके साथ। तो कर्नल भी पकड़े गए, ब्रिगेडियर भी पकड़े गए, बहुत से लोग हैं, 55-56 लोग जो हैं उनके इर्द गिर्द हैं।
تو یہاں تو جان چھٹتی نہیں لگ رہی، اور اگر جان نہیں چھٹتی نظر آئی تو جس کو فائدہ ہوا، جسے اس دواخانے سے فیض حاصل کیا، اس کی گردن پکڑی جائے گی۔ یہ تو ایک بات سیدھی سی ہو رہی ہے۔ آگے چلتے ہیں، بات کرتے ہیں فیض افضل یعنی شیر افضل مروت پہ۔ تو شیر افضل مروت بڑا غصے میں باکو سے واپس آئے، آذربائیجان پہ وہ گئے تھے پارلیمانی وفد کے ساتھ۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہاں جناب وہ بھی موجود ہیں اور چیف الیکشن کمشنر بھی موجود ہیں، لیکن یہ پارلیمانی وفد کے ساتھ گئے تھے تو وہ کہتے ہیں کسی کو کیا پریشانی ہے، میں قومی اسمبلی کا ممبر ہوں، میں اب گیا تھا اور اب میں پہلے بھی گیا تھا اور اب بھی جاؤں گا، اور مجھ سے پہلے بھی پی ٹی آئی کے ممبران اسمبلی بھی جاتے رہے ہیں، تو کسی کو اگر کہیں خاص جگہ پہ خارش ہو رہی ہے تو وہ برنال لگائیں اور نجات حاصل کریں، مجھے نہ روکیں، میری بات نہ کریں۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ اب جو 8 ستمبر کا جلسہ ہو رہا اس کے لیے میں گنڈا پور کے ساتھ جلوس کی شکل میں پشاور سے آؤں گا، ان کے ساتھ چلوں گا، ان کے بالکل عمران کی آواز پر لبیک کہوں گا، اور میں اسلام آباد کے میں شامل ہوں گا، لیکن مجھ پہ کوئی اعتراض نہ کرے۔ کیوں کہ ان کی تصاویر آئی ہیں باکو سے، اور اس میں پارلیمانی وفد میں وہ جناب ڈاکٹر عفان خان بھی موجود تھے، جن سے لڑائی ہوئی تھی، جھڑپ ہوئی تھی۔ تو شیر افضل نے کہا کہ وہ وقتی حادثہ تھا، سیاست میں لڑائی مستقل نہیں ہوتی، نہ میں مستقل کرنا چاہتا ہوں، لڑائی دشمنی دوستی سب چلتی ہے، لیکن سیاست میں ایسا نہیں ہوتا، وہ ایک حادثہ تھا۔ تو اس کی تصویر میں جب اس گروپ میں بھی تھا تو تصویر تو اکٹھی ہو سکتی ہے، ہم نے بیٹھ کے اکٹھے کھانا بھی کھایا ہوگا، تو کسی کو اعتراض نہیں کرنا چاہیے، بلکہ وہ اپنی خارش کا علاج کرائیں۔ اچھا، اختر مینگل کا استعفیٰ آیا تو ایک سنسنی پھیل گئی ہے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اتحادی اور بھی جو حکومت کے وہ بھی ناراض ہیں، حالانکہ افضل یا اختر مینگل صاحب اتحادی نہیں تھے، لیکن ان کی کارکردگی ایسی، ان کی جو سیاسی بصیرت، اس حوالے سے ان کا بڑا احترام ہے۔ بلوچستان کے حوالے سے وہ وہاں وزیر اعلیٰ بھی رہے ہیں بلوچستان میں، تو انہی کا استعفیٰ جو ہے اسے بڑا وزنی سمجھا جا رہا ہے۔ استعفیٰ قبول ہوگا نہیں ہوگا، لگتا تو نہیں کہ ہوگا، کیونکہ یاس صادق کے پاس گیا بھی انہوں نے قبول نہیں کیا اور نہ ہی وہ کریں گے، لیکن سعد رفیق نے کہا یہ خطرے کی گھنٹی ہے۔ یاد رکھا جائے کہ اختر مینگل نے ہی عمران خان کے خلاف بارش کا پہلا خطرہ بن کے تحریک کا آغاز کیا تھا، مخالفت کی تھی، تنقید کی تھی۔ اب بھی اختر مینگل اگر بلوچستان کے حوالے سے ہیں تو دیکھا جائے، پرکھا جائے کہ ان کو پریشانی کیا ہے۔ کیا بلوچوں کے حقوق کی بات کر رہے ہیں؟ تو بلوچوں کے حقوق پہ صدر زرداری جب پہلے دور میں تھے تو انہیں بہت سارے فنڈ دیے تھے اور بے تحاشا فنڈ دیے تھے، یعنی اتنے فنڈ دیے تھے کہ لوگ یہ کہتے تھے کہ اگر 1-1 کروڑ روپے بھی ایک بلوچ کو دے دیا جائے تب بھی پورا پڑ سکتا ہے، لیکن اس پہ بھی وہ خوش نہیں ہوئے۔ تو پھر کیا وہ جو مہرنگ بلوچ ہے کیا وہ ان کے ساتھ شامل ہیں؟ نہیں، ان کے ساتھ کبھی بھی شامل نہیں ہوتے، وہ ہمیشہ محب وطن پاکستان کی ریاست کے ساتھ رہے۔ تو پھر کیا وہ جو بی ایل اے ہے اس کے ساتھ ان کا کوئی ہو گیا، کوئی اتنا حکومت سے ناراض ہوگا؟ نہیں، وہ ایسے بھی نہیں ہو سکتے، لہٰذا اس کا سیاسی حل ڈھونڈنا چاہیے۔ خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے جناب یہ بڑی خطرے کی گھنٹی ہے، ان کو منانا چاہیے، ان سے ملنا چاہیے۔ باقی رانا ثناء اللہ کہتے ہیں جیسے اشرف صاحب ہیں، مذاکرات ہوں یا نہ ہو، ہماری ان سے بات چیت ہوتی تھی، وہ ایک سیاسی فگر ہے۔ تو خواجہ سعد رفیق بھی ایسے کریں کہ اختر مینگل بڑے اہم آدمی بلوچستان کے، ان سے ان کا رابطہ حکومت کا ہونا چاہیے اور اس پر خصوصی رد عمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے کہ ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ اچھا، لیکن اس کے علاوہ جو اگر آپ کو خبریں بتاؤں تو اور بھی خبریں بہت سی ہیں۔ مثلاً 11 سال کے بعد جو ہے اکتوبر میں وزیر اعظم چین جو ہے پاکستان کا دورہ کرنے جا رہے ہیں، تو حکومتی معاملات ایسے بھی اچھے لگ رہے ہیں۔ دوسری جانب ڈاکٹر عمر عادل اب صوبائی وزیر اطلاعات پنجاب کی جو عظمیٰ بخاری ہیں، ان کی شکایت پر پھر گرفتار کر لیے گئے ایف آئی اے میں، اور آج ان کو ریمانڈ کے لیے پیش کیا جائے گا۔ لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے کوئی اتنی بات نہیں کی جتنا بڑھایا چڑھایا گیا، پہلے بھی مجھے پکڑا گیا، کیا گیا، میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، لیکن حضرت علی کا قول ہے کہ انسان کی شخصیت جو ہے اس کی زبان کے نیچے دبی ہے، جو کچھ انہیں نے کہا اسی کا انہیں بھگتنا پڑ رہا ہے، جو بویا وہ کاٹنا پڑ رہا ہے۔ لیکن وہ دوبارہ گرفتار ہو گیا، آج ریمانڈ ملتا ہے نہیں ملتا، لیکن چانسز یہی ہیں کہ ریمانڈ پھر ہو جائے گا ان کا، اور عمر عادل کے لیے بھی مشکلات موجود ہیں۔ تاہم لوگ یہ کریں کہ اگر یہی معاملات ایسے رہیں تو پیپلز پارٹی کو بھی تحفظات موجود ہیں، لیکن بار بار اس کو دور کر لیا جاتا ہے کیونکہ وہ سیاسی پارٹی ہیں۔ لیکن ایم کیو ایم پر بھی نشانی لگائی جا رہی ہے کہ وہ بھی بجلی کے معاملے پہ، یعنی پاکستان پنجاب میں جو بجلی کا ریلیف ہوا ہے اس حوالے سے وہ بھی ناراض ہے کہ نہیں جناب، سندھ میں بھی ریلیف ہونا چاہیے، باقی جگہ بھی ریلیف ہونا چاہیے۔ تو وہ اس معاملے پر وفاق سے ان کی بھی لڑائی جھگڑا جاری ہے۔ لیکن اختر مینگل والا جو مسئلہ ہے اس کو ایک نشانی لگائی گئی کہ یہ خطرے کی گھنٹی ہے،
تاہم مجھے نہیں لگتا ایسا کہ فوری طور پر کچھ ایسا ہونے والا ہے، ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اشاریہ جو ہے وہ مثبت انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں اور معاملات کی بہتری ہو رہی ہے۔ کیسے ہو رہی ہے، کب ہو رہی ہے، معاشی صورتحال کیا ہوگا، سیاسی عدم استحکام کیسے ختم ہوگا، یہ کوئی نہیں فی الحال سمجھ آ رہی۔ لیکن اگر پارلیمنٹ اس طرح چلتی رہی، ترامیم بھی چلتی رہی، باقی معاملات بھی ہوتے رہے، تو پھر چلتا رہے گا سلسلہ، اور جمہوری اور پارلیمانی نظام چلنا چاہیے ریاست کے لیے، ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے اور عام لوگوں کے ریلیف کے لیے کوئی نہ کوئی منصوبہ سازی وفاق ہو یا صوبائی حکومتیں ہوتے رہنے چاہیے۔ باقی احتجاج جلد سے یہ تو ایک جمہوریت کا حسن ہے، یہ بھی جاری رہے گا۔ اس وقت اتنے ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔